تمام راستوں کی طرف امت کو متوجہ کیا ہے، انسانیت کو متوجہ کیا ہے، سے راستے سے آدمی اپنے رب کے قریب ہو سکتا ہے، اور کون سے راستے پر چلنے سے آدمی اپنی رب کی رضا پا سکتا ہے، اور وہ تمام کام جس سے آدمی سے دور ہو جاتا ہے، اللہ کی نظر رحمت سے محروم ہو جاتا ہے، جنت کے بجائے جہنم کے راستے پر چلنے لگتا ہے، ان تمام کاموں کی طرف بھی امت کو جانے سے اور انسانیت کو جانے سے بچانے کے لیے واضح ہدایات قرآن اور حدیث کے اندر موجود ہیں، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، ان تمام کو کھلے کھلے الفاظ میں، واضح واضح الفاظ میں بیان کیا ہے۔ دنیا پر اگر آپ نظر ڈال کر دیکھیں، دنیا میں لوگ بہت سے اچھے اچھے کام کرتے ہیں، اور گمان یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت اچھے اچھے کام کر رہے ہیں، لیکن کچھ
کچھ کام ایسے ہیں جس کو قرآن کریم میں اور احادیث شریفہ میں تاکید کے ساتھ بیان کیا ہے کہ اس کو کسی حال نہیں چھوڑنا چاہیے. اچھے کام تو انسان بہت سے کرتا ہے, لیکن انہوں اچھے کاموں میں بعض کام ایسے ہیں جسے بہر صورت کرنا ہے, بہر حال کرنا ہے. مثال کے طور پر نماز کو لے لیجیے. تاکید کی گئی اور اتنی تاکید کی گئی اور تاکید میں یہاں تک فرمایا کہ ایمان اور کفر کے درمیان نماز ہی کا فرق ہے. کفر اور ایمان کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. دنیا میں انسان بے حساب اچھے کام کرتا ہوگا, لیکن آدمی اگر نماز کو چھوڑ کر وہ اچھے کام کر رہا ہے تو ان اچھے کاموں کا اتنا اعتبار نہیں ہے جتنا نماز کا اعتبار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو تاکید کے ساتھ بیان کیا ہے. یہاں تک فرمایا کہ جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کی عمارت کو منہدم کر دیا, گرا دیا. انسان اگر بہت سے اچھے کام کرے لیکن نماز نہ پڑھے تو ان اچھے کاموں کا اللہ کے پاس کوئی اعتبار نہیں ہوتا ہے, کیونکہ جس چیز کی تاکید کی گئی ہے اور جس چیز کا تاکیدن حکم دیا گیا ہے اس تاکیدی حکم کو ہی آدمی اگر چھوڑ دے اور دوسرے کام کرنے لگے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جس بات کو تاکیدن حکم دیا ہے اس کو بندہ نظر انداز کر رہا ہے. اسی طرح سے دنیا میں انسان بہت سے غلط کام کرتا ہے, بہت سے برائیاں کرتا ہے, لیکن ان برائیوں میں بعض برائیاں ایسی ہیں جن کو تاکیدن فرمایا گیا کہ یہ ہرگز مت کرو, تاکید کی گئی ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے بعض گناہوں کا ذکر کیا ہے اور بڑی سخت تاکید اس کے ساتھ فرمائی ہے کہ اس کے کرنے کی تو گنجائش ہی نہیں ہے. جیسے آپ لے لیجئے شراب کے مسئلے کو, جیسے جوئے کا مسئلہ ہے, جیسے سود کھانا ہے, ایسے بعض گناہ کو اللہ نے تاکیداً ذکر کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ساری برائیوں کو چھوڑ کر ان برائیوں کا تاکیداً تذکرہ کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے گناہ دنیا میں پائے جاتے ہیں اس میں سے یہ بڑے بڑے ہیں. اور ان گناہوں کو خاص طور پر قرآن میں ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پکڑے جانے کا اندیشہ ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے شراب کے سلسلے میں فرمایا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. اللہ نے فرمایا کہ
شراب، جوا، یہ جو چیزیں ہیں اس کے بارے میں یہ کہا کہ عمل الشیطان، کہ یہ شیطان کا عمل ہے. گویا جو آدمی اس راستے پر ہے وہ یوں سمجھے کہ میں ایمان و اسلام کے راستے پر نہیں ہوں بلکہ میں شیطان کے راستے پر ہوں، اور میں وہ کام کر رہا ہوں جو شیطان کرتا ہے، جبکہ میں مومن ہوں، مجھے تو وہ کام کرنا چاہیے جو ایمان والا کرتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ من عمل الشیطان، کہ یہ شیطان کے عملوں میں سے ایک عمل ہے. گویا جو آدمی یہ کام کر رہا ہے اور اس راستے پر چل رہا ہے تو وہ ایمان والوں کے راستے پر نہیں ہے، وہ اسلام کے ماننے والوں کے راستے پر نہیں ہے، بلکہ وہ من عمل الشیطان، وہ شیطان کے راستے پر ہے. اسی طرح سے اللہ نے سود کا تذکرہ فرمایا تو یہ فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. یہ کہا کہ سودی معاملات، سودی لین دین، سودی کاروبار، سود دینا، سود لینا، سودی کاروبار میں گواہ بننا، سودی معاملات کو لکھنا، ان تمام چیزوں کے بارے میں فرمایا کہ تم اسے چھوڑ دو. نہیں، اگر تم نہیں چھوڑتے، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، فرمایا کہ فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو پھر ایسا آدمی اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے. تو بات دنیا میں گناہ تو انسان بہت سے ہیں کرنے کے لیے، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جس کو اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ بڑے بڑے جرائم ہیں، یہ وہ بڑے بڑے گناہ ہیں جس کو قرآن میں ذکر کر کے اللہ نے تاکید فرمائی ہے کہ یہ کام مت کرو. تو ایسی کئی چیزوں کا ذکر قرآن کے اندر ہے. آج میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے اس کے اندر اللہ نے یہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جس گناہ سے بچنے کا حکم دیا ہے، عام طور پر اس کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے ہیں. اس کے گناہ ہونے کا تصور ہی نہیں ہے. ایک ہے گناہ کو گناہ سمجھ کر آدمی کر لے، تو امید ہے کہ ایک دن آدمی اس بات سے توبہ کرے گا کہ بھائی مجھ سے یہ گناہ ہوا ہے، مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، مجھ سے یہ جرم ہوا ہے. لیکن ایک آدمی گناہ کو گناہ ہی نہ سمجھے، یہ ہلاکت خیز چیز ہے، یہ اس کی تباہی کا سامان بنے گا، کیونکہ وہ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا ہے، برائی کو برائی ہی نہیں سمجھ رہا ہے، غلطی کو غلطی ہی نہیں سمجھ رہا ہے. ویسی ہی ایک غلطی جو جس میں ہم عام طور پر مبتلا ہو جاتے ہیں، اس کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں ہے. اگر آدمی غور کرے تو یہ کتنی ہلاکت خیز گناہ ہے جو انسان سے ہو رہا ہے، اور اس کے نتائج کتنے دور دور تک مرتب ہوتے ہیں. اگر آدمی غور کرے تو اس کو پتا چلے گا. اللہ نے فرمایا اے ایمان والو، اجتناب کرو، پرہیز کرو، بچو. کس چیز سے؟ من الظن،
گمان سے بچو. اب یہ گمان جو ہوتا ہے اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے. آدمی کا گمان صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے, سچ بھی ہو سکتا ہے جھوٹ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ آدمی کا گمان کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جس کے بیس کے اوپر کوئی فیصلہ لیا جا سکے, اور گمان ایسی کوئی ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر کوئی حتمی اور قطعی فیصلہ کر دیا جائے کہ نہیں صاحب میری تو سوچ یہی ہے, میرے ذہن میں یہی بات آ رہی ہے اور یہ غلط نہیں ہو سکتی ہے, یہی صحیح ہو سکتی ہے. اور اکثر لوگوں کو ضد ہوتی ہے اس بات کے اوپر اور بضد ہوتے ہیں اپنے اس گمان کے اوپر, نہیں بھلے میرا گمان غلط نہیں نکلتا 100% صحیح ہوتا ہے, میں کبھی غلط سوچ نہیں سکتا, میں کبھی غلط نہیں بول سکتا. یہ فرعونی زبان میں بات کرنے والے لوگ ہیں. 100% صحیح بات اللہ کی ہو سکتی ہے آپ کی نہیں. جو سوچے وہ ہو جانا یہ اللہ کی صفت ہے, آپ کی اور میری نہیں ہے. اللہ نے فرمایا اذا اراد شیئن ان یقول له کن فیکون, فرمایا کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے, انسان جو چاہتا ہے وہ صحیح نہیں ہوتا. اور انسان جو چاہتا ہے وہ صحیح ہونا یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا, لیکن اکثر لوگ اپنے گمان کے اوپر قطعی فیصلے پہ پہنچ جاتے ہیں اور اصرار ہوتا ہے انہیں کہ صاحب یہ میری سوچ ہے غلط نہیں ہو سکتی ہے. اور جب آدمی اپنی سوچ کو ایک سمت دے دیتا ہے کہ یہی صحیح ہے تو اس سے ہزاروں مفاسد پیدا ہو سکتے ہیں. جیسے آدمی اگر بیوی کے بارے میں بدگمان ہو گیا تو گھر اجڑ سکتا ہے, آدمی اگر اولاد کے بارے میں بدگمان ہوا تو اولاد اور ماں باپ کے درمیان میں جدائی ہو سکتی, آدمی اگر اپنے پارٹنر سے بدگمان ہو گیا کاروبار اجڑ جا سکتے ہیں, آدمی اگر اپنی بیٹی کے کردار کے بارے میں بدگمان ہوا تو بیٹی کی عزت باپ کے ہاتھوں داغدار ہو جا سکتی, پڑوس کی کسی عورت پر بدگمان ہو گیا تو اس کا دامن عفت داغدار ہو جائے گا, سڑک پر جانے والے ایک شریف آدمی کے بارے میں بغیر کسی تحقیق کے بدگمان ہو گیا ہو تو اس کی عزت سر بازار نیلام ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن, بہت گمان کرنے سے بچا کرو. کیوں؟ وہ لوگ جو اپنے گمان کے بارے میں بضد ہوتے ہیں کہ میری سوچ غلط نہیں ہو سکتی, میں جو سوچا وہ کبھی غلط ہوا نہیں, ایسے لوگوں کے سلسلے میں ہی اللہ نے آگے قرآن میں فرمایا ان بعض الظن اسم, تمہارا ہر گمان صحیح نکلنا یہ کوئی ضروری نہیں. فرمایا کہ تمہارے بعض گمان گناہ ہو جاتے ہیں. ان بعض الظن اسم, تمہارے بعض گمان اگر وہ غلط نکل گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گناہ ہے. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ظن المؤمنین خیرا, مومن کے بارے میں اچھا گمان رکھا کرو.
ہر ایک کے بارے میں اچھی سوچ رکھا کرو. آدمی کسی بھی معاملے کو نیگیٹو تھنکنگ سے سوچے, مثبت فکر, مثبت سوچ. تو اگر کوئی چیز غلط بھی ہے تو صحیح ہونے کے امکانات رہتے ہیں. لیکن اگر کسی صحیح چیز کے بارے میں اگر اس کی تھنکنگ پازیٹیو نہیں ہے, پازیٹیو تھنکنگ اس کی نہیں ہے بلکہ نیگیٹو تھنکنگ ہے, اس کی منفی سوچ ہے, ہر چیز کو پہلے منفی سوچ سے سوچتا ہے, تو معاملہ اگر صحیح بھی ہے تو نتیجہ غلط سامنے آیا ہے. کہ آدمی کی سوچ جو ہونا چاہیے وہ ہر ایک معاملے میں پہلے آدمی مثبت سوچ رکھے. آدمی کی یہ جو فکر ہوتی ہے اس کی فکر مثبت ہو, اس کی سوچ مثبت ہو, اور جس آدمی کی سوچ مثبت ہوگی وہ آدمی بڑے سے بڑے مسئلے کو اپنی مثبت سوچ سے سلجھا سکتا ہے. لیکن آدمی کی اگر سوچ اور فکر اور اس کی تھنکنگ اگر نگیٹو ہے تو وہ اچھی چیز میں بھی غلط چیز نکال لیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسے بدگمانی کی بیماری ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے بطور خاص اس کو ذکر کیا ہے. کیوں؟ اس کے نتائج بہت دور دور تک پڑتے ہیں. کہ آدمی اگر بدگمانی کرنے لگ جائے اور بدگمانی کا مرض آدمی کو لاحق ہو جائے تو پھر کسی بھی شریف آدمی کو داغدار کرنا اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہوتا ہے. لیکن اگر آدمی اپنی فکر کو, اپنی سوچ کو مثبت بنا لے, کسی بھی معاملے کو مثبت انداز سے سوچے, اس کو نیگیٹو میں لینے کے بجائے پازیٹو اینگل سے سوچ کے دیکھے, تو بہتر نتیجہ سامنے آ سکتا ہے. سیدنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مخالفین جیسے آج کے دور میں ہیں اس زمانے میں بھی تھے. مخالفین ہر شخص کے دنیا میں ہر دور میں رہتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مخالفین مکے میں جب آپ تھے تو مخالفین تھے, مدینے میں آپ تھے تو مخالفین تھے. پوری دنیا بہ ایک وقت تائید میں نبی کے بھی نہیں تھی. تو ہر شخص کے چند معیدین رہتے ہیں, چند مخالفین رہتے ہیں. ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ نہیں صاحب ایک بھی میرا مخالف نہیں رہنا, سب میری جے جے کرنے والے رہنا, ایسا قیامت تک نہیں ہو سکتا. معیدین اور مخالفین ہر دور میں رہتے ہیں, ہر شخص کے رہتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مخالف تھا, وہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آ کر اس نے کہا کہ مجھے آپ سے چند سوالات کرنا ہے. کہا کہ پوچھیے. تو اس نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ اس شخص کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو بن دیکھی چیز کو مان لیتا ہے اور اس کی گواہی دیتا ہے, دیکھا نہیں ہے اس نے مگر اس کی گواہی دیتا ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اللہ کی گواہی دیتا ہوگا, اللہ کو نہیں دیکھا ہے, گواہی دے رہا ہے کہ اللہ موجود ہے.
اگر یہی سوال ہم سے کیا جائے تو جواب کیا ہو سکتا تھا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم مثبت انداز میں سوچنے کا مزاج نہیں رکھتے. فکر مثبت ہو، سوچ مثبت ہو، پازیٹیو اینگل سے سوچنے کا اگر مزاج ہو تو آدمی نتیجہ اچھا باکس کر سکتا ہے. جب اس نے سوال کیا کہ اس شخص کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو بن دیکھی چیز کی گواہی دیتا ہے، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اللہ کی گواہی دیتا ہوگا. تو اس نے پھر سوال کیا، اچھا یہ بتائیے کہ اس شخص کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو اللہ کی رحمت سے بھاگتا ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بارش سے بھاگتا ہوگا، کیونکہ بارش اللہ کی رحمت ہے. جب وہ برس رہی ہوگی تو اس سے بچنے بھاگتا ہوگا. اس نے تیسرا سوال کیا، اچھا یہ بتائیے کہ اس شخص کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو فتنے سے محبت کرتا ہے، جو فتنے سے محبت کرتا ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ سیدنا امام آدم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اپنی اولاد سے اور اپنے مال سے محبت کرتا ہوگا. چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں انما اموالکم و اولادکم فتنہ کہا ہے کہ تمہارا مال، تمہاری اولاد، یہ تمہارے لیے فتنہ ہے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی اولاد سے محبت کرتا ہوگا، ہو سکتا ہے اسے اپنے مال سے محبت ہوگی. اس نے پھر سوال کیا، اچھا یہ بتائیے اس شخص کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جو مردار کھاتا ہے؟ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا مچھلی کھاتا ہوگا، کیونکہ مچھلی کھانا جائز ہے. ایسے کئی سوالات ہیں جو اس نے کیا. میں مثال کے طور پر آپ کو دو چار چیزیں میں نے گنا دیا ہے. تو آدمی کی فکر اور سوچ اگر مثبت ہو تو برے آدمی میں سے کوئی اچھائی وہ تلاش کر لیتا ہے. لیکن آدمی کی اگر فکر مثبت نہیں، منفی ہو گئی، وہ نیگیٹو اینگل میں سوچتا ہی، پازیٹیو اینگل میں سوچتا ہی نہیں ہے، ہمیشہ اس کی سوچ نیگیٹو ہے، تو وہ آدمی تو فرشتوں میں عیب نکال دے گا. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ اپنے حواریین کے ساتھ جا رہے تھے، ایک مردار گدھا پڑا ہوا تھا. وہ گل گیا تھا تو اس میں تعفن پیدا ہو گیا، بدبو پیدا ہو گئی. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حواریین جب وہاں سے گزرنے لگے تو وہ تعفن سے کچھ بے چینی ہوئی، تو انہوں نے اپنے ناک کو کپڑا لگا لیا اور ان کی زبان سے یہ جملہ نکلا کہ کتنی بدبو آ رہی ہے. بولے گدھا گل گیا ہے، سڑ گیا، بدبو آ رہی ہے. جب یہ جملے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کانوں میں پڑے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے گدھے کی طرف نظر ڈال کر فرمایا کہ لوگوں دیکھتے نہیں ہو اس کے دانت کتنے چمک رہے ہیں، تمہاری نظر اس کے گلے ہوئے جسم پر تو چلی گئی لیکن اس کے چمکتے ہوئے دانتوں پہ نہیں گئی، اس کے دانت دیکھو کتنے سفید ہیں، کہ تم نے اس کی برائی تو کر دی لیکن اس میں جو اچھی چیز ہے اس کا تذکرہ نہیں کیا. تو آدمی کی سوچ اگر مثبت ہوتی ہے تو آدمی کی نگاہ ہمیشہ اچھائیوں پہ جاتی ہے، اور آدمی کی سوچ اگر منفی ہوتی ہے تو ہمیشہ اس کی نگاہ عیب تلاش کرتے پھرتی ہے.
عیوب تلاش کرتی ہے، عیبوں کو ڈھونڈتی پھرتی ہے، اور ہر چیز کے بارے میں جب سوچنے لگتا ہے تو منفی سوچ ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں پہلا حکم جو دیا وہ یہ دیا، اجتنبوا کثیرا من الظن، اے لوگو گمان سے بچا کرو، گمان سے بچو، کسی کے بارے میں گمان کرنے کا تمہیں حق نہیں۔ اگر گمان ہی کرنا ہے تو اس کے بارے میں اچھا گمان رکھو، اس کے بارے میں بہتر سوچ رکھو، اس کے بارے میں بہتر سوچو۔ لیکن کسی کے بارے میں منفی سوچ، کسی کے بارے میں غلط سوچ، اللہ نے فرمایا تمہاری ہر سوچ صحیح ہونا یہ کوئی ضروری نہیں۔ ان بعض الظن اسم، کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ آج ہمارے گھرانوں کے اندر جو کچھ افراتفری ہے اور ہمارے گھر جیسے بکھر رہے ہیں، ہمارے گھروں میں خلوص کے جنازے اٹھ رہے ہیں، محبت دن بدن رفتہ رفتہ جو کم ہوتی جا رہی ہے، اس میں ایک دخل بدگمانیوں کا ہے۔ شوہر بیوی سے بدگمان ہے تو بیوی شوہر سے بدگمان ہے، ماں بیٹے سے بدگمان ہے، بیٹا ماں سے بدگمان ہے، باپ بیٹے سے بدگمان ہے اور بیٹا باپ سے بدگمان ہے، اور یہ ساری چیزیں سب بلا ثبوت کے ہو رہی ہیں۔ یوں بیٹے کی شادی ہوئی، لوگ شکوا اولاد کا کرتے ہیں، بڑوں کو برا لگا معاف کریں، لیکن ماں باپ کی نگاہیں بھی بدل جاتی ہیں، ان کی سوچ بھی اولاد کے تعلق سے اب مثبت نہیں رہتی ہے، منفی سوچ آ جاتی ہے۔ شادی سے پہلے کے 20-25 سال تک اس کے بارے میں کبھی گمان نہیں رہتا کہ وہ پیسہ کہاں بھیجا رہا ہے اور پیسہ کہاں خرچ کر رہا ہے، کسے دے رہا ہے، کسے کھلا رہا ہے، کسے پلا رہا ہے، کبھی ماں باپ کو فکر نہیں ہوتی۔ ادھر بیٹے کی شادی ہوئی اور 6 مہینے نہیں گزرتے، اب بیٹے کے بارے میں گمان ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ بھائی سسرال کو کتنا بھر رہا ہے۔ سب کوئی ثبوت نہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے۔ سوچ ہے ہماری، بھلے بیٹا پہلے کی طرح نہیں دکھ رہا ہے، بیٹا پہلے کی طرح نہیں دکھ رہا ہے، یا پھر آپ پہلے کی طرح نہیں دیکھ رہے ہیں، بیٹا بدل گیا یا آپ کے سوچنے کا نظریہ بدل گیا، بیٹا بدل گیا یا آپ کے دیکھنے کا انداز بدل گیا، بیٹا بدل گیا یا پھر آپ کے سوچنے کا نہج بدل گیا۔ سچ تو یہ ہے کہ بیٹا وہی ہے، سوچ بدل گئی ہے، بیٹا وہی ہے، سوچ بدل گئی ہے۔ ماں باپ اور اولاد کے درمیان میں جو تصادم ہو رہا ہے وہ صرف بدگمانیوں کی وجہ سے ہے، وہ بدگمانیاں ہیں۔ مجھے آج تک بیٹے کا جرم سمجھ میں نہیں آتا کہ داماد اگر بیٹی کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، بناتا ہے، پھراتا ہے تو ماں باپ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ بولے صاحب اللہ تعالیٰ کہاں سے دیا نہیں معلوم، بولے کوسی نیکی ہمارے آڑے آ گئی جو ایسا داماد ملا ہم کو۔ ہاتھ اٹھا اٹھا کر اس کی درازیے عمر کی دعائیں ہو رہی ہے کہ کبھی سسرا دعا دے رہا ہے داماد کو، تو کبھی ساس جانماز پر بیٹھ کر سجدے کر رہی ہے، بولے ہمارے داماد کی عمر دراز قیامت تک کر دیجیے۔ اور جب یہی کام بیٹا کرتا ہے تو ماں باپ کے سینے پہ سانپ لوٹ جاتے ہیں،
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد کے درمیان میں ناانصافی کرنے کا جرم ماں باپ کر رہے ہیں. جب بیٹی اپنے شوہر کے ساتھ گھوم رہی ہے, پھر رہی ہے, کھا رہی ہے, پی رہی ہے, پہن رہی ہے, تو آپ خوش ہیں, اور جب بیٹا اپنی بیوی کے ساتھ یہی کام کر رہا ہے تو وہ مجرم کیسے ہو گیا؟ کیوں؟ اس لیے کہ سوچ کا انداز صحیح نہیں ہے ہمارا. اللہ کے نبی نے اولاد کے درمیان میں انصاف کرنے کا حکم دیا ہے. انصاف صرف مسجد میں آ کر کرنا نہیں ہے, انصاف صرف پنچایت میں نہیں کرنا ہے, انصاف صرف خاندان میں بیٹھ کر نہیں کرنا ہے, انصاف اپنے گھروں میں کرو, انصاف اپنی اولاد کے درمیان میں کرو. یہ کیا تفریق ہے اولاد کے درمیان میں کہ بیٹی کو تو اپنے شوہر کے ساتھ آزادی کے ساتھ جینے کا حق حاصل ہے, لیکن بیٹے کو اپنی بیوی کے ساتھ آزادی سے جینے کا حق تم چھین رہے ہو. اور اس کے بارے میں بدگمانیاں, پتہ نہیں کہاں کہاں بھر رہا, کتنا بھر رہا, کیا کیا لے جا رہا, اور خود سوچ کر, خود ہی پلان بنا کر, خود ہی غلط سوچ کر, خود ہی غلط باتیں پیدا کر لیتے ہیں. حقیقت میں اس کا کوئی تعلق ہوتا ہی نہیں. تمہارا بیٹا ایسا کو سا حاتم چاہیے جو جا کے پورے سسرال کو پالنے کے لیے؟ کوئی حاتم تائی تھوڑا ہی ہے وہ جس کے پاس لاؤ لشکر ہو اور سونے کے ہتھی پہ سوار ہو کے جا رہا ہو. صرف بدگمانیوں میں ہم لوگ جیتے ہیں. نتیجہ کیا ہو رہا ہے؟ نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ جس گھر میں نکاح ہوا, شادی ہوئی, 6 مہینے کے بعد وہاں مسائل ہی مسائل ہیں. دہلان میں ماں سناتی ہے, کمرے میں بیوی سنا رہی ہے اس کو. اب وہ باہر آ کے توبہ کر رہا ہے کہ شادی اتنی بڑی سزا تھی تو پتہ نہیں میں نے یہ جرم کیوں کیا ہے. بولے مجھے نہیں معلوم تھا کہ شادی کی اتنی بڑی سزا ملنے والی ہے. اب دونوں مل کے فٹ بال بنا کے اسے کھیل رہے ہیں, کمرے میں سے مارتی ہے تو دہلان میں گرتا ہے, دہلان سے کک مارتے ہیں تو کمرے میں پہنچ رہا ہے. ماں کہتی ہے تو بیوی کا ہے, بیوی کہتی ہے تو اماں کا ہے. اور یہ ساری بدگمانیاں ہیں اور یہ ہو رہے ہیں, کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اسی لیے فرمایا ایک بدگمانی کتنے گناہوں میں آدمی کو مبتلا کر دیتی ہے. یہ کتنا سنگین گناہ ہوگا, کتنا سنگین جرم ہوگا, اس کے کتنے مضر اثرات پڑ سکتے ہیں, کہاں کہاں تک اس کے نقصانات ہو سکتے ہیں. تبھی تو اللہ نے بطور خاص قرآن میں اسے ذکر کر کے فرمایا اجتنبوا من الظن, بلے گمان گمان سے بچو. ہاں سوچنا ہی ہے تو اچھا سوچو, گمان کرنا ہے کسی کے بارے میں اچھا گمان کرو. ایک آدمی نئی گاڑی پہ جا رہا ہے, پیٹ ہمارا پکتا ہے, بولے کہاں سے آ گئی یارو اس کے پاس گاڑی؟ بولے آپ کو کہیں گو یارو, اس کے پاس آئی ہے تو فکر آپ کو کہیں گو. آپ اپنا بینک بیلنس چیک کر لیجئے اور اپنا اے ٹی ایم کارڈ دیکھ لیجئے جیب میں ہے یا نہیں ہے, دونوں برابر ہے تو پھر اس کی فکر آپ کو کیوں ہے؟ کوئی مکان بنا رہا ہے تو اب اس کے بارے میں تبصرے, بولے کہاں سے لا کے بنا رہا ہوں گا. اچھے کپڑے پہن رہا ہے تو اب فکر, بولے اتنا قیمتی پینٹ پہلے تو نہیں پہنتا تھا اور برانڈیڈ بوشٹ کبھی نہیں پہنا تھا, بولے اب پہن رہا تو کہاں سے آ رہا ہوں گا. کیا یہ مزاج ہم لوگوں میں نہیں پایا جاتا ہے؟ پایا جاتا ہے. لیکن کیا اللہ نے ساری دنیا کا ٹھیکہ ہم کو دے رکھا ہے؟ کیا ہم ساری دنیا کے گتے دار ہیں؟ مفت میں اپنے نام اعمال میں گناہ لکھا رہے ہیں ہم لوگ, مفت میں گناہ لکھا رہے ہیں, مفت میں اپنی آخرت ہم برباد کر لے رہے ہیں. ارے انہیں برانڈیڈ پہننے دو اور انہیں بی ایم ڈبلیو کار میں بیٹھ کے جانے دو, آپ کو کیا ضرورت ہے؟ اس کا جواب تھوڑا ہی ہم کو دینا ہے فکر کرنے کے لیے. اور تعجب ہے کہ دوسرے کے بارے میں صرف گمان ہوا
صرف گمان کے اوپر اس کے برا ہونے کا فیصلہ کر دیتے ہیں. بولے بڑا غلط آدمی ہے. کیسا معلوم آپ کو؟ بولے میرے کو سمجھ میں آ رہا. وہ تو سمجھ میں آ رہا, اپنا دیکھ لو, یقین کی بات ہے. اپنے اوپر تو یقین ہے, پروف کے ساتھ ہم مجرم ہیں. وہاں پروف کچھ نہیں ہے, صرف ایک گمان ہے. گمان کے اوپر بدزن ہو جا رہے ہیں اور خود 100 گناہ میں مبتلا ہے, مگر اپنے کے اپنا اپنے آپ کو پارسا کہتے ہوئے کبھی نہیں شرماتے ہیں. صرف گمان کے اوپر دوسرے پہ الزام لگا دیتے ہیں اور یہ یقین کامل ہے, مگر اپنی پارسائی سے نیچے کوئی بات کرنے تیار نہیں کہ صاحب میں سب سے بڑا پارسا ہوں. میرے عزیز بھائیو, ہم کو اگر یہ بیماری ہمارے اندر پائی جاتی ہے تو ہم کو اس بیماری کو نکالنا ہوگا. یہ بڑا جرم ہے. ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ کون کیا کھا رہا ہے, کیا پکا رہا ہے, کیا بنا رہا ہے, کون سی گاڑی میں جا رہا ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے. اس کا سوال اس سے ہونے والا ہے, جواب وہ دینے والا ہے. حدیث میں 5 سوالوں کے جواب دینا ہوگا. اس میں 2 سوال وہ ہیں کہ مال کہاں سے کمایا اور مال کہاں خرچ کیا. وہ جواب سوال اس سے ہوگا, جواب وہ دے گا. فکر ہم کو کیا ضرورت ہے. کبھی آپ نے دیکھا کہ بچہ, یہ بچہ انٹر کا ایگزام لکھ رہا اور پریشان آپ ہو, بولے جواب کیسا لکھوں, جواب کیسا لکھوں, کبھی ہوئے پریشان؟ بھائی ایگزام اس کا ہے, جواب وہ لکھے گا. آپ کبھی پریشان نہیں ہوتے, حساب اسے دینا ہے, مگر پریشان آپ کیوں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اجتنبو کثیرا من الظن, بولے بہت گمان کرنے سے بچو. کیوں؟ ان بعض الظن اسم, کیونکہ بعض گناہ, بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. تمہارا ہر گمان صحیح ہونا کوئی ضروری نہیں ہوتا. چھوٹی بات سنا دیتا ہوں. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کا دور تھا. جس علاقے میں وہ رہتے تھے وہاں پہ ایک فاحشہ عورت آ گئی تھی, اور وہ فاحشہ عورت کے آنے کے بعد اس علاقے کے مرد سارے اس کی طرف متوجہ تھے. اپنے دن بھر کی کمائی لے جا کے رات میں وہاں لٹا کے آتے تھے, اور تھی بڑی حسین اور خوبصورت. مثال بھی مشہور ہے, بچے اپنے اچھے دکھتے, بیوی دوسرے کی اچھی دکھتی. بلکہ لوگوں کو بچے اپنے اچھے اچھے دکھتے, بچے ہمارے اچھے اور بیوی دوسروں کی اچھی. اپنی بیوی آدمی کو اچھی نہیں دکھتی. تو اب سارے لوگ لے جا کے اپنا پیسہ وہاں لٹا رہے تھے. اس گاؤں کے خواتین سارے مل کے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچے. جا کے انہوں نے شکایت کی کہ حضرت اس طرح ایک بھائیجہ عورت آئی ہے اور اس طرح سے ہمارے گھر کے مرد سارے کمائی اپنی وہاں برباد کر رہے ہیں. تو حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے تحقیق کی, اور وہ شام کا وقت جہاں پر وہ گاہکوں کا پیسہ وصول کرتی تھی, جا کر حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ بھی قطار میں کھڑے ہو گئے. اب پورے علاقے میں ہلچل مچ گئی. بولے یہ کدھر؟ بولے صاحب اس کے پاس جانے کے حقدار تو ہم ہیں. بولے انہوں کیوں آئے؟ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ قطار میں کھڑے ہو کر اپنا پیسہ بھر دیا اور اپنی باری کا, جیسے ہی انہیں لوگوں نے دیکھا سب فرار ہو گئے, سب چلے گئے. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے قیمت بھری اور اندر داخل ہو گئے. پورے علاقے میں ایک ہلچل ہے کہ بھلے آج تو بھلے متقی کا تخوا بھی ٹوٹ گیا اور پرہیزگاری بھی خطرے میں پڑ گئی. اب پورے شہر میں بس یہی تبصرہ چل رہا ہے. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جب صبح کو باہر نکلے, تفصیل ہے واقعے کی میں چھوڑ دے رہا ہوں, وقت ہو گیا. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جب صبح کو باہر نکلے تو وہ اس عورت کی زندگی کی آخری رات تھی جو اس نے اس علاقے کے مردوں کو تباہ کیا تھا. وہی آخری رات تھی. اس کے بعد زندگی بھر پھر اس نے کبھی فاحش کام نہیں کیا.
وہ توبہ اس کو کرائی, وہ نصیحت اس کو کی کہ اس کے بعد اس علاقے کا ایک مرد اس عورت کے پاس جانے کی ہمت نہیں کیا, اور اس عورت نے اس کے بعد پھر کبھی کسی مرد کو اپنی طرف آنے کی اجازت نہیں دی. میرے عزیز بھائیوں, سوچ آدمی کی اچھی ہو, فکر اچھی ہو. آیت کریمہ میں تین چار باتیں ہیں, لیکن یہ پہلی بات ہے جس میں فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. اگر گمان آدمی کرنے لگتا ہے تو اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں, آئندہ جمعہ بیان کروں گا اس کے نتائج کہاں تک پڑتے ہیں. اللہ نے اسے بیان کیا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.